Hello, this is a short update of XAU BTC. Today is 23 October 2022. Let's see the upcoming news that we have. हमारी जो upcoming जो key important news होगी for upcoming week, it's core PCE price index. Expectations है 0.5. अगर 0.5 से बढ़ के आता है तो there will be a chance कि Fed will increase the interest rate. अच्छा, official news हमारे पास last जो Fed के officials हैं they said they are going to reduce the इंटरेस्ट रेट फ्रॉम 75 bps से 50 bps तक जो है वो रेट कट करेंगे. अच्छा, लेट्स सी दी बिटकॉइन. So Bitcoin on one day still holding the 18,600 and if you guys are watching my update weekly तो आप लोग को पता होगा कि ये वाली जो ट्रेंड लाइन है ये बेसिकली 1 वीक की ट्रेंड लाइन है जिस पे मैंने बोला हुआ कि अगर ये ब्रेक होगी तो मार्केट कैन गो बुलिश एंड स्टिल इट्स बेसिकली ट्रेडिंग इनसाइड द ट्रेंड लाइन. एंड अगर मैं इसको वन डे पे वापस स्विच करूँ तो हमारे पास अभी भी ये 18,600 के आसपास ही बेसिकली ट्रेड कर रहा है. ये साइडवेज करेक्शन चल रही है, इसके बाद कोई एक इम्पल्सिव मूव आ सकता है जो कि मार्केट को बुलिश या बेरिश की साइड पे जो है वो पुश कर सकता है. बट अगेन साइडवेज करेक्शन भी बोलते हैं इसको. और एक और चीज़ सिनेरियो ये भी होता है कि ये एक्यूमुलेशन चल रही है जिसमें लोग जो हैं इसको बेसिकली बिटकॉइन को यहाँ पे जमा कर रहे हैं बट दे आर नॉट बाइंग इट लाइक इन सो मच क्वांटिटी की जिसकी वजह से मार्केट जो है वो बुलिश है. तो वो थोड़ा थोड़ा यहाँ पे बाय कर रहे हैं, थोड़े पम्प डंप इस तरीके से आते रहते हैं. तो बेसिकली इसमें सिनेरियोज में होता क्या है कि लोग बाय कर रहे हैं बट रिटेलर्स को इतना पता नहीं चलता. जो फंड मैनेजर्स हो गए या बड़े शार्क्स वेल्स वगैरह इस तरीके के लोग जो होते हैं वो बेसिकली दे आर बाइंग बिटकॉइन. तो ये दिस इज़ जस्ट लाइक आई एम टेलिंग यू कि ये पॉसिबिलिटी भी होती है इस तरह की सिचुएशंस के अंदर. तो साइडवेज करेक्शन है. लेट्स सी मार्केट में अगर मैं पॉजिटिव न्यूज़ के बारे में बात करूं तो बेसिकली सिर्फ यही है कि इंटरेस्ट रेट कट होने के जो हैं वो चांसेस हैं जिसकी वजह से हो सकता है कि बिटकॉइन जो है नेक्स्ट वीक में पंप कर जाए. अदर देन दैट अगर हम डॉलर को देखें तो डॉलर हमारे पास यहाँ पे वन डे की सपोर्ट को टेस्ट कर रहा है और अगर ये यहाँ से ब्रेकआउट लेता है तो हमारे पास ये 110 एंड 108 तक भी जो है ये टेस्ट कर सकता है जो हमारी लोअर सपोर्ट है. यहाँ पे हमारे पास एक अगर मैं लोअर टाइम फ्रेम्स पे जाऊँ तो 4 आवर के ऊपर वी आर मेकिंग अ डबल टॉप जहाँ पे हमारे पास फर्स्ट टॉप ये रहा, सेकंड टॉप ये रहा और ये ऑलमोस्ट नेक लाइन के पास. ये अगर यहाँ से मंडे वाले दिन ब्रेकआउट होता है तो यू गाइस विल सी अ रियली इन बिटकॉइन एंड गोल्ड की प्राइस में भी आप और करेंसीज में भी काफ़ी ज़्यादा जो है आप मूव देखोगे जो कि बाइंग की तरफ होगा, जो बुलिश मूव होगा. लोअर सपोर्ट में हमारे पास 110 एंड 108 के आसपास जो हमारे पास आ रही हैं. और अगर मैं ज़्यादा डेटा कंसिडर करूं तो मैंने आप लोग को पहले भी बताया था कि गोल्ड डॉलर जो है वो हमारे पास एक कर्व बना रहा है और कर्व की शक्ल में जो है ये ऊपर जा रहा है. जैसे अगर हम देखें तो ये हमारे पास एक कर्व की ट्रेंड लाइन भी आ रही है. तो आई थिंक कि अगर ये भी ब्रेक होती है तो हमारे पास ये पर बहुत ज़्यादा डेटा कंसिडर करता हुआ आ रहा हूँ. एंड अगर ये हमारे पास क्या कहते हैं कर्व की शक्ल में ब्रेकआउट यहाँ से हमें मिलता है और रेट हमारे कट डाउन करे जाते हैं इंटरेस्ट रेट को तो यहाँ पे मार्केट जो है वो काफ़ी अच्छा खासा जो है वो नीचे जा सकने की पॉसिबिलिटीज़ जो हैं वो बढ़ जाएंगी. गोल्ड की प्राइस में देखते हैं. गोल्ड की प्राइस में काफ़ी अच्छा चेंज आया है. तो यहाँ पे हमारे पास गोल्ड की प्राइस खुली हुई है. गोल्ड की प्राइस में अगर हम देखें तो फर्स्ट टॉप हमारे पास यहाँ था जहाँ पे तकरीबन 1807 के पास हमारे पास टॉप बना था. यहाँ पे हमारे पास CPI का ये टॉप था. सेकंड टॉप हमारे पास यहाँ पे बना था और जहाँ पे बुलिश मोमेंटम आया है यहाँ पे भी हमारे पास CPI की न्यूज़ आई थी एंड 1730 से जो है मार्केट ने डायरेक्ट डंप लिया था टिल 1700 तक. एंड देन उसके बाद हमारा वापस से जो है वो फंडामेंटल वाइज जो है वो रोल प्ले हो रहा था. पर अगर हम देखें यहाँ पे हमें काफ़ी अच्छा बाउंस मिला था. तकरीबन 1680 से जो हमें बाउंस मिला था उसमें ECB जो है वो QE के ऊपर जो है वो शिफ्ट हो गया था फ्रॉम QT. इसी तरीके से बैंक ऑफ इंग्लैंड भी जो है वो QT से QE में जो है वो शिफ्ट हुआ था जब हमारे पास यहाँ पे हमें पंप मिला था और वो पंप जो है वो लास्ट कर था 1732 तक. अब यहाँ पे मार्केट क्यों बुलिश हो गई? फेड के ऑफिशियल्स ने बोला कि वो रेट कट करने वाले हैं जिसकी वजह से वी आर मेकिंग अ डबल बॉटम एज वेल. तो अगर ये डबल बॉटम हमारा बनता है और डबल बॉटम की अगर मैं देखूँ तो ये अभी करंटली ट्रेडिंग अराउंड 1657. तो अगर मंडे को जब मार्केट खुलती है तो देयर इज़ अ पॉसिबिलिटी जो हमारा फर्स्ट टारगेट होगा वो 1680 होगा. और शॉर्ट टर्म वी आर बुलिश ऑन गोल्ड राइट नाउ क्योंकि रेट कट का जो है वो सिनेरियो बन रहा है और अगर यहाँ पे फिर रीटेस्ट लेता है एंड देन उसके बाद जो हमारे पास टारगेट्स होंगे वो तकरीबन 1730 1725 के आसपास होंगे. सो आई डोंट थिंक उससे पहले आप लोग को सेल करना चाहिए.
سیل کی انٹریز آپ لوگ بائی کے اوپر جو ہے وہ زیادہ رجحان رکھیں. اچھا ون مور تھنگ, ڈونٹ گیٹ یور ہوپس ہائی. ہو سکتا ہے جیسے نومبر کے اندر ہمارے پاس فرسٹ ویک کے اندر فیڈ کی جو ہے ریٹ ہمیں پتہ چل جائے گا ریٹ کٹ ہو رہے ہیں یا انکریز ہو رہے ہیں. فرسٹ ویک کے اندر ایف او ایم سی کی جو ہیں وہ انٹرسٹ ریٹ کی نیوز آ جائے گی نومبر کے فرسٹ ویک کے اندر. اینڈ ون مور تھنگ دیٹ یو ایس کے اندر بیسکلی کرنٹلی ابھی الیکشنس جو ہیں وہ ہونے والے ہیں, میرے خیال سے وہ نومبر کے سیکنڈ ویک کے اندر ہے. تو ہو سکتا ہے یہ بیسکلی سارا ریلیف کا جو سینیریو بن رہا ہے وہ الیکشن ایک ڈرامہ ہو, الیکشن کا ڈرامہ ہو جس کی بیس پہ جو ہے وہ بیسکلی دے آر بیسکلی پشنگ دی مارکیٹس اپ, اینڈ جہاں پہ وہ دکھا رہے ہیں کہ مارکیٹس جو ہیں دے آر ریکورنگ اینڈ ایوری تھنگ از گیٹنگ بیٹر. بٹ اگین ہم پالیٹکس ہیں, سو آئی ایم ناٹ گونا گیٹ انٹو اٹ, بٹ میں صرف آپ لوگ کو ایک جو ہے انسائٹ دے رہا تھا. تو یہ بھی چیزیں جو ہیں وہ ہمیں دیکھنی پڑتی ہیں, ان کو بھی کاؤنٹر کرنا پڑتا ہے. تو ہمارے پاس ابھی جو ہمارے پاس اگر ہم ڈبل باٹم بریک کرتے ہیں, اس کو دوسرے ٹائم فریمس کے اوپر اگر ہم دیکھیں, ون ڈے کے اوپر اگر میں اس کو سوئچ کروں تو 4 آور کے اوپر بھی ہمارے پاس ایک بہت زبردست جو ہے وہ ڈبل باٹم بن رہا ہے. ون ڈے کے اوپر اگر میں اس کو سوئچ کرتا ہوں تو ہمارے پاس ففتھ ویلیوز کے حساب سے جو پہلی ریزسٹنس ہے وہ 1660 ہے. یہ ہمارے پاس ٹرینڈ لائن جا رہی ہے, جو کہ میں اس کو ذرا بیک کروں, اور اسٹارٹ ہو رہی ہے ٹرینڈ لائن فرام 1980 سے جو ہے وہ ہماری ریزسٹنس جو ہے وہ ٹرینڈ لائن جو ہے وہ اسٹارٹ ہو رہی ہے. فرسٹ ہمارے پاس ریزسٹنس جو ہمارے پاس فیس ہو رہی ہے وہ تقریباً 1660 ہے. تو منڈے کو دیر از اے چانسز کہ مارکیٹ 1660 سے جو ہے وہاں پہ تھوڑی سی ہمارے پاس سیل پہ آئے گی. تو وہ جب سیل پہ آئے گی تو آپ لوگ کو سیل کی جگہ آئی تھنک بائی کی طرف رجحان کرنا چاہیے اگین, اور بائی کی پاسبلٹیز اور بائی کے سیٹ اپ جو ہیں وہ آپ کو وہاں پہ فائنڈ کرنے چاہیے. جو ہمارے پاس کی ٹرینڈ لائن کی وہ آ رہی ہے بریک آؤٹ ویلیو, اٹس اراؤنڈ 1992. سو آئی تھنک ایک کپل آف ڈیز اگر ہم آگے لگائیں تو اس میں تقریباً آپ 1700 کو راؤنڈ آف کرتے ہوئے لگا سکتے ہیں ٹرینڈ لائنس. باقی اس کے بارے میں آپ لوگ کو جو ہے ویکلی اپنی جو جب بھی اس کا بریک آؤٹ ہو رہا ہوگا, جو بھی کرنٹ ویلیو آ رہی ہوگی, وہ میں ٹریڈ ود پیک سے واٹس ایپ گروپ کے اوپر جو ہے وہ اپڈیٹ کر رہا ہوں گا. اف یو گائز وانٹ ٹو جوائن دی واٹس ایپ گروپ تو یہاں پہ ویڈیو کے ڈسکرپشن میں جو ہے میں لنک ڈال دوں گا. ادر دین دیٹ یہ ہمارے پاس 1660 کی جو ہے ابھی کرنٹلی ریزسٹنس فیس ہوگی. اینڈ دین اس کے بعد اگر ہمارا ڈبل باٹم پلے آؤٹ ہوتا ہے تو یو گائز کین سی جو اس کی نیک لائن ویلیو آ رہی ہے اٹس اراؤنڈ 7030. تو وہ بریک ہوتی ہے تو مارکیٹ ایک کریکشن لے سکتی ہے. اس کے اوپر میں اس کو ذرا ون ڈے کے اوپر شفٹ کرتا ہوں, جہاں پہ ہمارا یہ ڈسینڈنگ چینل چل رہا تھا, اف یو گائز ریممبر دس. تو ہم نے جو لاسٹ ٹارگیٹس دیے تھے جب گولڈ اوپر تقریباً 1692 کے آس پاس تھا, تو میں نے جب اس پہ ویکلی اپڈیٹ بنائی تھی تو میں نے آپ لوگ کو بتایا تھا کہ یہ 42 کی لائن ہے. اگر یہ 42 بریک ہوتا ہے تو آپ لوگ ری ٹیسٹ پہ جو ہے بولیں 54 سے بھی ابو ہم ٹریڈ کر رہے تھے, آئی ریممبر. اینڈ دین میں نے آپ لوگ کو بتایا تھا 54 ہمارا جو ہے ون ڈے کی جو ہے وہ سپورٹ ہے. اگر وہ بریک ہوتی ہے تو یو گائز ول سی کہ گولڈ کی پرائس جو ہے مزید تر نیچے جائے گی, اور 16-14 کے آس پاس میں نے آپ لوگ کو جو ہے وہ سپورٹ دی تھی, اور 42 پہ ری ٹیسٹ کے بعد میں نے آپ لوگ کو بتایا تھا کہ آپ لوگ کو سیل کرنا ہے. خیر تو وہ چیزیں ہماری کلیئر آؤٹ ہو گئی ہیں. اب اگر میں بات کروں تو یہ ہمارے پاس اس کا اگر ہمیں بریک آؤٹ ملتا ہے تو یو گائز کین سی اے گڈ بلش مومنٹم. اور یہ اگر پورا جو سینیریو اگر جو بن رہا ہے اگر اس کی کریکشن ہوتی ہے تو تقریباً جو ہمارے پاس ٹارگیٹس آ رہے ہوں گے وہ آ رہے ہوں گے, یہ اسٹریچ ہو سکتا ہے آلموسٹ 1800 تک. اگر یہ بریک آؤٹ کرتا ہے اور یہ اگر پورے سینیریو کی جو ہے وہ کریکشن ہے تو یہ ہمارے پاس جو ہے 1800 تک بھی اسٹریچ آؤٹ ہو سکتا ہے. اچھا ون مور تھنگ, گولڈ کے اوپر اگر میں بات کروں تو گولڈ کی پرائس کے اندر میں نے آپ لوگ کو ایک اور چیز میں نے آپ لوگ کو بتائی ہوگی لاسٹ ٹائم. میں نے اگر آپ لوگ کو ڈبل باٹم بنا کیسے, اس کو اگر میں 4 آر کے اوپر سوئچ کروں تو آپ لوگوں کو یاد ہوگا, یہ میں نے لاسٹ ٹائم بھی آپ لوگ کو دیا تھا جب گولڈ نے لاسٹ باٹم بنایا تھا اراؤنڈ 1640. ہمارے پاس یہاں پہ فالنگ ویج بن رہا تھا, اے بی سی کریکشن ہماری جو ہے وہ کمپلیٹ ہوئی, بریک آؤٹ ملا, نیوز بھی آ گئی تھی, یوکرین کی تھی, بینک آف انگلینڈ کی نیوز تھی. اگین سیم سینیریو یہاں پہ پلے آؤٹ ہوا کہ جب گولڈ باٹم بنا رہا تھا اپنا تو وہ یہاں پہ ہمارے پاس فالنگ ویج بنا جس کی اے بی سی کریکشن کمپلیٹ ہوئی. اینڈ دین ہمیں یہاں پہ بہت کلیئر بریک آؤٹ ملا. اس کا سینیریو یہی ہو سکتا ہے کہ یہ آئے اینڈ دین اس کے بعد اٹ گونا میک اے نیو ہائی, رائٹ. سو یہ اس طریقے سے جو ہے گولڈ ول گو بلش. تو آئی ایم اے شارٹ ٹرم بلش آن گولڈ رائٹ ناؤ. اور کیونکہ جو ابھی جب تک الیکشنز نہیں ہوتے آئی ایم گونا بائی گولڈ
اور بائی کے سیٹ اپس جو ہیں وہ میں زیادہ دیکھ رہا ہوں گا. اینڈ لیٹ سی کہ سکس پر اس کے لیے میں تقریباً آئی جسٹ ویٹ کہ 1660 جو ہے وہ بریک ہو اینڈ اس کے ریٹیسٹ پہ جو ہے وہ میں گولڈ کو بائی کروں. اینڈ شارٹ ٹرم اگر سیلز کی انٹریز ابھی کرنٹلی آئی ریکمینڈ کہ سیل کے اوپر فوکس نہ کریں جب تک 1614 جب تک بریک نہ ہو, جب تک سیلز کے اوپر جو ہے فوکس نہ کریں. That's it for today. I hope this is helpful. Thank you so much for watching this update.